वेलकम बैक खवातीन और ज़ात। अब हम आपको लिए चलेंगे कश्मीर की खूबसूरत पहाड़ियों पे। कश्मीर के खूबसूरत पहाड़ों से उभरती एक अनोखी और दिल छू लेने वाली कहानी पॉट ऑफ गोल्ड एक डॉक्यूमेंट्री है जो मकामी सकाफत और इंसानी हौसले का एक जीता जागता मज़र है। ये डॉक्यूमेंट्री आज़ाद जम्मू कश्मीर में शूट होने वाली पहली गैर मुल्की डॉक्यूमेंट्री है और ये हमें मिलाती है मकामी जो शहद पालने वाले शकील अहमद खान से और उनकी फैमिली से, जो मौसमियाती तब्दीली के बावजूद उम्मीद, मेहनत और फितरत से जुड़े रिश्ते की एक नई तशरीह सामने लाते हैं। एग्जैक्टली और जिस तरह से ऑफ द रिकॉर्ड हम बात कर रहे थे इनकी डॉक्यूमेंट्री के हवाले से और उनके कारनामों के हवाले से, मैं तो हसनैन को यही कह रही थी कि माशाल्लाह से इनके ऊपर मूवी बननी चाहिए थी। एग्जैक्टली शकील अहमद खान साहब आज हमारे साथ इन स्टूडियो में मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सबसे पहले तो मुझे पोर्ट ऑफ गोल्ड के बारे में भी और ये भी बताएं कि व्हेन एंड हाउ डिड यू स्टार्ट, कि किस तरह से आपने, और क्या ये फार्मिंग जो होती है क्या ये सिर्फ रूरल एरियाज में हो सकती है या फिर सिटीज में भी हो सकती है हनी बी की? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं सबसे पहले ABN न्यूज़ और उसकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया। बुनियादी तौर पर ये डॉक्यूमेंट्री बनने का जो एक मकसद है इसके पीछे, वो मेरी सारी ज़िंदगी की एक कहानी है और मेरी सारी ज़िंदगी की एक स्ट्रगल है। और वो स्ट्रगल ये है कि मैं एक ऐसे इलाके से ताल्लुक़ रखता हूँ जहाँ पे मौसमियाती हालात और दीगर कैफियत ऐसी हैं कि कोई ज़राई इनकम वहाँ पे मौजूद नहीं है। यानी आप देख लें कि पूरी आज़ाद कश्मीर में कोई एक इंडस्ट्री मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से गुर्बत में बेताशा इजाफा है। और मैंने बचपन में ही सोचा कि आया जो चीज़ जहाँ पैदा हुई है उसकी रोज़ी के ज़राए अल्लाह ने वहाँ पे रखे हैं, तो ऐसा क्यों है कि यहाँ के लोग जाकर दुबई में और आगे पीछे धक्के खाते हैं। तो फिर फितरत से मेरा लगाव तो था ही। तो मैंने उसमें हनी बीज़ को सिलेक्ट किया कि ये एक ऐसी चीज़ है जो हमें सपोर्ट कर सकती है। तो फिर मैंने उस पर रिसर्च की। एक बहुत लंबी स्टोरी है जो कि इस डॉक्यूमेंट्री में सारी मौजूद है। बहरहाल मैं वो पहला आदमी हूँ जिसने इसको डोमेस्टिकेट कर लिया। और फिर उसके बाद एक इदारा ह्यूमन अपील जिसने हमारे साथ बहुत तावन किया कि इसको हम आगे कैसे फैला सकते हैं, जो फ़न मेरे पास है उसको आया हम लोगों में कैसे फैला सकते हैं। और ये जो फ़न की आप बात कर रहे हैं और गज़ल ने जिस तरह आप बताया भी सबको कि ये फ़न आपने सीखा है, मतलब आप जब इसके बारे में सोच रहे थे तो उस वक्त आपको पता नहीं था कि ये किस तरह होता है? नहीं, उस वक्त बिल्कुल कोई कॉन्सेप्ट नहीं था कि ये कैसे होगा। ये सारी मेरी ज़ाती रिसर्च थी कि आया इसको किस तरह हम जंगलों से उठाकर घर में ले आएंगे और इससे इस्तेफादा करेंगे। सही। और शकील साहब, जैसे मैंने आपसे पूछा था कि ये फार्मिंग हनी बी की सिर्फ रूरल एरियाज में हो सकती है या फिर सिटीज में भी कर सकते हैं? अच्छा, हनी बीज जो है फार्मिंग पूरी दुनिया में हो रही है। अच्छा। लेकिन उसकी डिफरेंट वैरायटीज हैं। ठीक है। अब जो फार्मी मक्खी है जिसको हम कहते हैं, उसका शायद क्वालिटी के अतबार से वो लो होता है। उसकी निस्बत जो हमारे पहाड़ों में मक्खी पाई जाती है, लोकल मक्खी है, उसका शायद तिब्बी एतबार से और दीगर उस बहुत अहमियत का अमल है। तो वो वाला जो शहद है वो सिर्फ हमारे उन पहाड़ी इलाकों में ही हो सकता है। और जो हनी बीज हैं, लोकल बीज जिस पे हमने काम का आगाज़ किया, वो सिर्फ आज़ाद कश्मीर में और KPK में है, पाकिस्तान में। अच्छा। ठीक हो गया। और ये बताइएगा कि आपके पास इस वक्त कितने ज़्यादा घर मौजूद हैं मक्खियों के, और साथ ही ये बताएं कि जिस तरह आप कह रहे हैं ना कि आपकी जो शहद है वो डिफरेंट है शहरों से, तो क्या आपके वो जो मक्खियों के घर होते हैं वो जंगलों के बीच में ही होते हैं या वो भी स्पेसिफिक एक जगह आपने बनाई हुई है? अच्छा, उनके लिए अलग से एक जगह बनाई होती है और वो अमूमन हमारे यहाँ सिर्फ अपने जो घर हैं उन्हीं के करीब होती है। हमारी वो कंडीशन ऐसी होती है कि हमारे घर जंगलों के करीब ही होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारी हनी बीज जंगलों ही से शहद बना कर लाती हैं घरों में। और वो मैंने अपने घर में तकरीबन 100 बॉक्सेस का एक फार्म रखा हुआ है। अच्छा। लेकिन हमारा जो एक नेटवर्क है पूरा, तो इस वक्त हमारे तकरीबन 1000 से ज़ायद फार्मर हैं जो दिरकोट और गिरदुरवा में काम कर रहे हैं। और उनमें सारे अगर लगाएं तो हम तकरीबन 10,000 के करीब बॉक्सेस वहाँ पे मौजूद हैं। 10,000 से करीब। और 100 बॉक्सेस आपके पास? जी, 100 बॉक्सेस। और सबसे ज़्यादा किसके पास होंगे वैसे, ये भी तो पूछना चाहिए। अच्छा, हमारे पास वहाँ बहुत सारे फार्मर हैं। हमारे एक बेहतरीन फार्मर हैं हाफिज इश्तियाक साहब, उनके जो बीज हैं वो 200 प्लस होती हैं। इसी तरह दीगर भी बहुत सारे ऐसे फार्मर हैं जिनके पास वहाँ बड़ी मिकदार में शहद। अच्छा शकील साहब, मुझे ये बताएं कि अगर कोई शख्स शुरू करना चाहे स्मॉल स्केल पर ये काम, तो क्या क्या नीड होता है इस चीज़ के लिए? अच्छा, ये बहुत अहम बात है, सवाल है आपका। आज दुनिया का कोई भी काम शुरू करेंगे उसके लिए इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है। ये दुनिया का वो वाहिद काम है जो आप बिल्कुल ज़ीरो इन्वेस्टमेंट से शुरू कर सकते हैं। अच्छा। अगर एक आदमी घरेलू तौर पर इसे शुरू करेगा तो उसके घर में वो पड़ी हुई चीज़ें मौजूद है जिनकी मदद से वो बी कीपिंग का आगाज़ करेगा। और हनी बीज भी उन इलाकों में आपको मुफ्त मिल जाती है। और ये तरीक़ाकार क्या होता है वैसे? अगर मैं गज़ल या कैमरे के पीछे बैठे अहमद साहब ये सोचेंगे
یا زہیب صاحب یہ سوچیں گے کہ ہم ہنی بی کا کام کرنا چاہتے ہیں، ہمیں سب سے پہلے ہوگا یار مکھیاں کھاتی بہت ہیں، تو یہ ٹیکنیک کیا ہے؟ اس کے لیے سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم ایک 3 روزہ ٹریننگ کرواتے ہیں، صرف 3 روزہ؟ صرف 3 روزہ. اس میں وہ سب بیسک جو ٹیکنیکس ہیں ہم سکھاتے ہیں کہ آیا وہ کیا کیا ہے جس کی وجہ سے مکھیاں آپ کو بھی نہیں لڑیں گی، آپ کا نقصان بھی نہیں کریں گی، اور آپ ان کو قابو کر سکتے ہیں اور گھر میں رکھ سکتے ہیں. لیکن یہ چونکہ ایک سائنٹیفک بات ہے، بہت لمبا پروسیس ہے. میکسیمم 1 سال کام کرتے ہوئے ایک آدمی اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ ہنی بیز کا بزنس شروع کر سکتا ہے. اور شکیل صاحب یہ کیا تھرو آؤٹ دا ایئر پروڈیوس ہوتا ہے شہد، یا پھر کوئی اسپیسیفک سیزنز ہے اس کے؟ اچھا، شہد ہمارے ہاں جو ہے وہ خزاں اور بہار میں 2 ہی ہمارے سیزن ہوتے ہیں ہمارے ان سرد علاقوں میں. پنجاب میں اس کے علاوہ بھی کچھ سیزن ہیں ہمارے. ٹھیک ہے. اور شہد سے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں جو ہم اس سے حاصل کرتے ہیں. اچھا، شہد جو ایک فارمر شہد رکھتا ہے وہ شہد سے موم بھی حاصل کرے گا، موم سے گھر میں وہ موم بتی بنائے گا. یہ آرائش حسن میک اپ کی تمام چیزیں موم سے بنتی ہیں. یہ لپسٹک آپ نے دیکھا ہوگا وہ موم میں کلر ڈالا گیا ہے. اور یہ کولڈ کریم، ہاتھ پاؤں پھٹنے کی مرہم، یہ گاڑی کی پالش، بے شمار ایسی چیزیں جو آدمی گھر میں بغیر کسی کارخانے کے بنا سکتا ہے. اور یہ آپ بناتے ہیں؟ اور یہ ہم سارے لوگ وہاں پہ بناتے ہیں. اور یہ اینولی کتنا پروڈیوس ہوتا ہے شہد، مطلب سال کے اگر بات کریں تو؟ ایک باکس کی ہماری پیداوار 8 سے 12 کلو کے درمیان ہوتی ہے. جو ایک باکس کی؟ ایک باکس کی. اور یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک ہے، اور یہ بتائیے گا کہ آپ کہہ رہے تھے کہ تقریباً 2000 باکس پروڈیوس کرتے ہیں آپ لوگ؟ نہیں، 10,000 سوری، ہمارے 10,000 دیر کوٹ میں. اب یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ ہنی بیز کے علاوہ کوئی کام نہیں کرتے؟ وہ سارے تقریباً ایسے لوگ ہیں جن کا کوئی اور کاروبار نہیں، اسی بزنس سے وہ اپنے گھر کا سارا نظام چلاتے ہیں. بلکہ اس میں ہماری کچھ بہترین سٹوریز ایسی بھی ہیں کہ جو خواتین ہماری آرفن چھوٹی بچیاں تھیں، ہم نے اسکولوں سے اٹھا کر ان کو اس کام پہ لگایا. آج وہ یونیورسٹی لیول تک ہیں اور اپنی فیس اور اپنے تمام اخراجات کو خود پورے کر رہی ہیں. یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے. اچھا شکیل صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کلائمیٹ چینج ہے، بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے، تو کیا یہ ہنی بیز پر بھی نیگیٹو افیکٹ پڑتا ہے اس کا؟ اچھا، کلائمیٹ چینج جو ہے یہ ایک پوری دنیا کا مسئلہ ہے، ہمارا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس نے ہنی بیز کو متاثر کیا ہے، لیکن ہمارے پاس ایک ایسا پلان موجود ہے کہ ہم تھرو ہنی بیز کلائمیٹ چینج کے اثرات کو کم کر سکتے ہیں. وہ کیسے؟ اور وہ ایک بہت اہم بات ہے، شاید لمبا ہو جائے لیکن وہ ہم اس طرح کرتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ اس کا حل پوری دنیا میں یہی ہے کہ ہم درخت لگائیں. اب آپ کو پتا ہے کہ درخت لوگ لگاتے ہیں، فارسٹ ڈپارٹمنٹ، بہت سارے ادارے، لیکن ان میں سے 10% بھی شاید گرو نہیں کرتے اس طرح. اب ہنی بیز ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ پہلے درخت خود اگتے تھے، اب کیوں نہیں اگ رہے کہ ہمیں لگانے کی ضرورت پڑ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پھولوں میں کراس پولینیشن کا عمل ہوتا ہے جس سے بیج اور پھل بنتے ہیں اور وہ گر کر نئے پودے اگتے ہیں، وہ ہنی بیز ہی کراس پولینیشن کا عمل کرتے ہیں. اب ہنی بیز جن علاقوں سے کم ہوئی ہیں، ہمارے جنگلات بھی کم ہوئے ہیں، فصلات، سبزیاں، پھل، ہر چیز کم ہوئی ہے. بلکہ ماہرین کا خیال ہے کہ جس علاقے سے ہنی بیز ختم ہو جائیں گی 2 سال میں وہاں سے انسان بھی ختم ہو جائیں گے، چونکہ خوراک ختم ہو جاتی ہے. 2 سال میں؟ 2 سال میں وہ خوراک ختم ہو جاتی ہے اس علاقے سے مکمل. تو ہمارا پلان یہ ہے کہ جو جنگلات کٹتے ہیں ان سے بچاؤ کے لیے ہم ان علاقوں کے لوگوں کو ٹریننگ کروائیں اور ان کو بیج دیں، اور وہ بیج سے جو ان کی انکم ہو اس سے وہ ایندھن بھی خریدیں جس کے لیے درخت کاٹتے ہیں. اور ایک تو وہ درخت بچ جائیں گے، دوسرا ان علاقوں میں ہنی بیز کے آنے جانے سے پھولوں میں پالینیشن کا عمل ہوگا اور خود بخود جنگلات اگیں گے. تو شکیل صاحب، یہ تو آپ ٹریننگ تو دے رہے ہیں ابھی لوگوں کو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کر رہے تھے کہ آپ یونیورسٹیز میں لیکچرز بھی دے رہے ہیں بچوں کو. جی مختلف اداروں میں. بنیادی انیشیٹو تو یہ لیا تھا ہیومن اپیل پاکستان نے، بلکہ میں آپ کے پلیٹ فارم سے ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ ان کی وجہ سے ہمارے بے شمار لوگ آج برسر روزگار ہیں. اور پھر اس کو دیکھتے ہوئے مختلف یونیورسٹیز کے جو ہمارے انٹمالوجی ڈپارٹمنٹ ہیں یا زوالوجی ڈپارٹمنٹ ہیں وہ اپنے بچوں کو ٹریننگ کرواتے ہیں. وہ میں ہی ٹریننگ کرواتا ہوں ان کی اور دیگر چیزیں. تو وہاں سے جو یونیورسٹی سے ایک بچہ نکلتا ہے وہ نہ صرف ڈگری بلکہ اسکل بھی لے کے نکلتا ہے. زبردست ہو گیا. اور یہ بتائیے کہ لیٹ سپوز ابھی بہت ساری دنیا آپ کو سن رہی ہوگی، کوئی بندہ آپ سے اگر یہ سیکھنا چاہتا ہے تو اس کو اسپیشلی دیر کوٹ آنا پڑے گا، یا یو ہیو اینی ڈیجیٹل پلیٹ فارم جہاں پہ آپ یوٹیوب پہ یا اس طرح کی چیزوں کو وہاں پہ آپ اپلوڈ کرتے ہیں اور لوگ ایزیلی سیکھ لیں؟ اچھا، اس پہ اپلوڈ ہیومن اپیل خود کر رہی ہے. ہمارے سارے لیکچر اس طرح کی چیزیں ہمارا جو ہنی بی ایسوسیشن ہے وہ بھی کر رہی ہے. اور اس پہ ہمارا مستقبل میں پلان ہے کہ ہم اس کے میں ایک ٹرانسفر ٹیکنالوجی انسٹیٹیوٹ بنا رہے ہیں کہ وہاں سے ہم اپنی جو ٹیکنالوجی ہے، چونکہ ہماری یہ ٹیکنالوجی آپ کو کسی نیٹ پہ یا کہیں پہ نہیں ملے گی، کیونکہ اس پہ ریسرچ ہی نہیں ہے دنیا میں کسی کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بیج صرف ہمارے پاس ہی ہے، دنیا میں اور کہیں نہیں ہے.
چند ممالک میں ہیں، وہ سارے غریب ممالک ہیں، ان پہ ریسرچ کا اس طرح سے رجحان نہیں ہے. تو ہمارا یہ خیال ہے کہ ہم ایک ایسے انسٹیٹیوٹ بنا لیں جہاں سے ہم اس ٹیکنالوجی کو ٹرانسفر کریں، اس سے دیگر دنیا بھی فائدہ اٹھائے اور یہ ایک اچھی انڈسٹری بن جائے. تو کیا یہ جو آپ ٹریننگز وغیرہ دے رہے ہیں لوگوں کو، اس کی کوئی بھی آپ نے فیس متعین کی ہوئی ہے یا پھر نہیں؟ جی اس کی فیس ہم لوگوں سے نہیں لے رہے، بلکہ مجھے اس کی فیس ہیومن اپیل اور دیگر اس طرح کی NGOs پے کرتی ہیں، اور نہ صرف ٹریننگ دیتے ہیں بلکہ وہ لوگوں کو باکسز بھی پرووائڈ کر رہے ہیں، ان کو ٹول کٹ بھی پرووائڈ کر رہے ہیں اور ان کی دیگر ضروریات بھی. صحیح. شکیل صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یو آر ویری انسپائرنگ اسٹوری ہے آپ کی. مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا کہ سیگمنٹ کا یقین کیجئے کہ آج نا پہلی دفعہ ہمیں مزہ آیا کہ ایک اسٹوری بھی ہم نے سنی اور ریئلی آپ نے ایکسپلین بھی بہت ہی اچھے طریقے سے کیا. تمام تر ناظرین کو بھی یہ بتایا کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین و حضرات یہاں پہ وقت ہو چاہتے ہیں ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.